ابھی نے امارات میں مقیم 16 لاکھ پاکستانیوں کے لیے ہاٹ لائن سروس شروع کر دی. محب وطن پاکستانی بھی ضرورت مند پاکستانیوں کی مدد کے لیے میدان میں آ گئے. ایک ہفتہ میں دبئی، عجمان اور راس الخیمہ میں تقریباً 3,000 مستحق پاکستانی فیملیز میں راشن پیک تقسیم کیے گئے. اشیاء خورد و نوش کی فراہمی کا یہ عمل روزانہ کی بنیاد پر جاری ہے. قوس جنرل احمد امجد علی کا کہنا ہے کہ امارات میں رہنے والے پاکستانی کسی بھی مسئلے کے لیے ہم سے رابطہ کر سکتے ہیں. جو ڈیزرونگ لوگ ہیں وہ آئے ہمارے پاس اور ہم سے یہ راشن پیک لے سکتے ہیں. ہم نے شارجہ، راس الخیمہ، عجمان میں ڈیلیوریز کی ہیں. ہم فجیرہ بھی جا رہے ہیں اور کل دوبارہ شارجہ جائیں گے اور وہاں پہ لوگوں کو جا کے ہوم ڈیلیوری دیں گے. پاکستانی کمیونٹی کی خدمت اور مدد کے لیے کونسلیٹ دبئی ہر لمحہ تیار ہے. حافظ زاہد علی، آج نیوز دبئی.